अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सुनते हैं इनायतुल्लाह सीरीज़ की एक नई कहानी जिसका उन्वान है और वो मेरी बीवी बन गई। इसके रावी हैं शफ़क़तुल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं। बात चहलम से शुरू हुई और मैं खुदा के हुज़ूर दुआएं मांगने लगा कि ऐसा ही एक चहलम और हो, ख़ाह मेरी माँ का ही हो। मेरी किस्मत जिस तरह बिगड़ गई थी वो किसी और के चहलम से ही संवर सकती थी। एक इलाज ये भी था कि मैं ही इस दुनिया से उठ जाता। कभी मैं भी किसी के घर की कोई उल्टी सीधी बात सुना करता था तो कहा करता था कि नहीं, ये इनके किसी दुश्मन का मन घड़त किस्सा है, यह तो नहीं होता। अब मैं आपको वो वारदात सुनाऊंगा जो मेरे साथ हुई थी। मेरे वालिद मेरे बचपन में ही फौत हो गए थे। जिस कस्बे में हम रहते हैं वहाँ हमारी पोजीशन इस लिहाज से अच्छी थी कि मकान अपना था, थोड़ी सी ज़मीन भी थी जिससे दाने आ जाते थे और इसके चारे और भूसे पर मेरी माँ ने एक भैंस रख ली थी। घर के हम दो ही अफराद थे, एक माँ और दूसरा मैं। मुझे कुछ याद नहीं कि मेरे वालिद का चहलम कैसा हुआ था। दस्तूर और रिवाज के मुताबिक वलीमे की तरह हुआ होगा। मेरी माँ ने दूसरी शादी नहीं की थी। मैंने उससे कभी नहीं पूछा था कि उसने दूसरी शादी क्यों नहीं की थी। पूछता तो वो यही कहती कि तुम्हारी खातिर नहीं की थी, और हकीकत भी यही है। वो जवानी में बेवा हुई थी, उसके साथ शादी करने वालों ने उसका नाक में दम कर दिया होगा। वो यतीम थी, उसका भाई भी कोई नहीं था। उसने मालूम नहीं किस तरह इन लोगों का मुकाबला किया होगा। मैं अपने मुतालिक बता दूं कि मेरी तबीयत बिल्कुल सीधी है, हेर फेर नहीं आता और ना ही दूसरों के हेर फेर को समझ सकता हूँ। कोई सीधी बात कहे तो फ़ौरन समझ लेता हूँ, और कोई अपना मतलब निकालने के लिए घुमा फिरा कर बात करे तो बग़ैर समझे उसकी बात मान लेता हूँ। यानी कि मैं साफ दिल का हूँ। आपको सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि हर किसी को अपना जैसा समझता हूँ, और मेरी बदनसीबी का बायस भी यही बात है। मुझ में बच्चों और लड़कों वाली शौक़ी भी नहीं थी, इसलिए कि मैं गली में कभी नहीं खेला था। माँ भी मुझे बाहर जाने से रोक दिया करती थी। मैं उसका वाहिद और यतीम बच्चा था। वो ज़्यादातर अपने साथ ही मुझे चुपकाए रखती थी। इसका भी असर हुआ था कि मैं दुनिया को समझ सका और ना ही दुनिया के इंसानों को। मैं आज संजीदा उम्र में आकर कहता हूँ कि मैं माँ का कैदी था। लड़कपन में मुझे ये कैद बुरी नहीं लगती थी। माँ ने मुझे कभी नहीं बताया था कि मेरे वालिद की तबीयत कैसी थी। दूसरों से पता चला था कि वो तबीयत के सख्त थे और उनकी फितरत मुझसे उलट थी। मेरी माँ ने मेरे सामने इन्हें कभी याद नहीं किया था। मैं जब उनका नाम लेता तो मेरी माँ के अंदाज में बेरुखी सी होती थी। इससे ज़ाहिर होता था कि वो मेरे वालिद के साथ खुश नहीं थी। शायद ये भी एक वजह थी कि उसने दूसरी शादी नहीं की थी। वो शादी के नाम से ही घबराती होगी। मैं कहता हूँ कि उसने अपने आप पर भी ज़्यादती की थी और मुझ पर भी। उसने दूसरी शादी ना करके अपने जज्बात को मारा और साथ ही मुझे पालतू बिल्ली बनाकर मेरी शख्सियत को भी पुख्ता न होने दिया। सौतेला बाप मेरे साथ बदसलूकी करता तो मैं चालाक और होशियार हो जाता, और मैं ज़माने की हेरा फेरियों को समझने के काबिल हो जाता। माँ ने करम ये किया कि मुझे आला तालीम दिलाने का पुख्ता अज़्म कर लिया। वो मुझे बड़ा आदमी बनाना चाहती थी। वो शायद मुझे इसलिए भी सीधा साधा और बुद्धू बनाना चाहती हो कि मैं अपने बाप की तरह उखड़ मिजाज या जैसा वो था वैसा ही ना बन जाऊं। मेरे दिल में पढ़ने का शौक़ पैदा हो गया और मैंने तालीम से माँ की तरह मोहब्बत की, या यूँ कह लें कि मैं किताबों की कैद में मुंतकिल हो गया। मेरे वालिद की एक बहन थी जो उनसे बड़ी थी। मेरी इस फूफी की एक बेटी थी जिसकी उम्र मुझसे 2-3 साल ज़्यादा थी। फूफी हमारी तहसील के ही एक कस्बे में रहती थी। फूफा वहाँ के रहने वाले थे। मेरी दादी इन्हीं के साथ रहती थी। फूफी कभी कभी हमारे यहाँ आती, 2-4 रोज़ रहती, और वो मेरे साथ बहुत प्यार करती थी। मेरी माँ सब्र और शुक्र से ज़िंदगी बसर करने वाली सीधी सी औरत थी। मैं जब लड़कपन में पहुँचा तो फूफी मुझे ज़्यादा पसंद आने लगी। एक तो उसकी शक्ल सूरत मेरी माँ की निस्बत अच्छी थी। रंग कुछ कुछ सफ़ेद था, लेकिन वो मुझे अच्छी इसलिए लगती थी कि बातें बहुत दिलचस्प करती थी। बात कैसी ही हो, उसे वो दिलचस्प बनाकर सुनाती थी। दूसरों के घरों के किस्से ज़्यादा सुनाती
और मज़े ले ले कर सुनाती थी। मैं ये भी महसूस करने लगा कि वो चली जाती तो घर की रौनक भी उसके साथ ही चली जाती थी। मेरी माँ उसे पसंद नहीं करती थी। उसके मुतालिक माँ का ये रवैया मुझे पसंद नहीं था। उसके जाने के बाद महल्ले की औरतें हमारे घर आती, फूफी के मुतालिक पूछती कि चली गई है। मेरी माँ उसके खिलाफ बहुत बातें करती और औरतें उसकी तायद में एक दो घिनौने से किस्से सुना देती थीं। मैंने एक बार माँ से झुंझुला कर कहा कि फूफी इतनी अच्छी है, तुम उसे पसंद क्यों नहीं करती? माँ ने कहा कि तुम नहीं जानते, बहुत चालाक और मक्कार औरत है। उसने अपने खामिद को नकेल डाल रखी है, आसमान से तारे तोड़ लाती है और बड़े बड़े उस्ताद मर्दों के कान काटती है। इसे जो लोग पसंद नहीं करते वो भी इसकी बातों में आ जाते हैं। माँ की ये राय मुझे मुतासिर न कर सकी। मैं कुछ भी न समझ सका, बल्कि मैं ये भी समझने लगा कि फुप्पो की खूबी है कि वो चालाक और मक्कार है। मेरी दादी बहुत बूढ़ी हो गई थी, हमारे घर आने के काबिल नहीं रही थी, गाड़ी का सफ़र नहीं कर सकती थी। मेरी माँ फूफी के घर कभी मातम या शादी पर गई होगी, महज मिलने मिलाने के लिए कभी नहीं गई। मेरे पप्पा एक कभी कभार आते थे। वो खामोश तबीयत के इंसान थे और कुछ कुछ मुझसे मिलते जुलते थे। मैंने मैट्रिक पास करके एफए किया और इंजीनियरिंग की डिग्री के पीछे पड़ गया। मेरा रुझान उसी तरफ था। मेहनत की और ये डिग्री भी ले ली। उस वक्त डिग्री याफ्ता इंजीनियरों की कमी थी। मुझे थोड़ी सी कोशिश से सरकारी मुलाजमत मिल गई। मैंने माँ का ख्वाब पूरा कर दिया। उसने मुझ पर कभी जाहिर नहीं होने दिया था कि वो मेरी तालीम के अखराजात किस तरह पूरे करते रही है। मुझे कोई और शौक़ तो था नहीं। लाहौर जैसे शहर में हॉस्टल में रहते हुए भी मैंने अपने साथियों की तरह फैशन न किया, सिनेमा की आदत ना डाली और कपड़े मामूली पहनकर वक्त गुजारा। ज़रूरियात के लिए माँ से जब भी और जितने भी पैसे मांगे उसने दे दिए। मुलाजिम हुए अभी 6 महीने मुझे गुजरे होंगे कि दादी की वफ़ात की इत्तला मिली। मैं अपनी नौकरी में था। मुझे माँ ने ख़त लिखा था कि दादी फौत हो गई है और वो वहाँ जा रही है। मैंने फूफी को अफसोस का ख़त लिख दिया। 10-12 दिनों के बाद मुझे फूफा का ख़त मिला। उसने लिखा था कि मेरी फूफी की दिली ख्वाहिश है कि मैं दादी की वफ़ात पर तो ना पहुँच सका, उसके चहलम पर ज़रूर आऊँ। उन्होंने चहलम की तारीख भी लिख दी। मैंने 10 दिनों की छुट्टी का इंतज़ाम पहले से ही कर लिया, लेकिन माँ को न लिखा कि मैं भी दादी के चहलम पर जा रहा हूँ। मैं चहलम की तारीख से 2 रोज़ पहले ही घर चला गया। माँ को बताया कि मैं चहलम पर जाने के लिए आया हूँ। माँ इस तरह खामोश हो गई जैसे उसे मेरी ये बात पसंद न आई हो। मैंने माँ से खामोशी की वजह पूछी तो उसने कहा कि तुम्हारी कोई ज़रूरत तो नहीं थी, अब आ गए हो तो चले चलना। जाना तो मैं भी नहीं चाहती, लेकिन दुनिया को भी तो मुंह दिखाना होता है, जाना ही पड़ेगा। मैं महसूस कर रहा था कि माँ नहीं चाहती कि मैं वहाँ जाऊँ, लेकिन अब वो मुझ पर उस तरह हुक्म नहीं चला सकती थी जिस तरह लड़कपन में चलाया करती थी। मैं अब उसका कमाऊ बेटा था, इसलिए भी वो मेरा एहतराम करने लगी थी। हम चहलम के रोज़ सुबह की गाड़ी में बैठे और फूफी के कस्बे में जा उतरे। मैं पहली बार फूफी के घर दाखिल हुआ। वो तो खाते पीते लोग थे। उनका घर हमारे घर की निस्बत बहुत अच्छा था। मैंने पहली बार अपनी फूफीज़ाद बहन को देखा। माँ की तरह अच्छी शक्ल सूरत और हंसती खेलती तबीयत वाली थी। फूफी तो मेरी बलाएं लेते न थकती थी। वहाँ मेहमानों का ये आलम था जैसे शादी हो रही हो। दरवाजे के सामने देगों की कतार आग पर रखी थी। एक कमरे में एक मौलवी साहब और उसके शागिर्द कुरान पढ़ रहे थे। जो दिन गुजरता जा रहा था मेहमान पढ़ते जा रहे थे। औरतें बच्चों समेत आ रही थीं। मर्दों के खाने का इंतज़ाम साथ वाले घर के सहन में किया गया था। ये तो ज़ियाफ़त थी। हमारी बिरादरी के 1-2 घर ही थे, बाकी मेहमान महल्ले के और मेरे फूफा के मिलने वाले थे। ये एहतमाम महज नुमाइश के लिए किया जा रहा था। मेहमानों में से कोई भी ख़त्म कुरान और दुरूद फातिहा में शरीक न हुआ। सब खाने का इंतज़ार कर रहे थे। खाना आया तो सब टूट पड़े। मेरे फूफा की दी हुई ये ज़ियाफ़त कोई नई बात नहीं थी। हमारे माशरे में नमूद व नुमाइश के लिए और नाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए लोग ब्याह शादियों और चहलम वग़ैरह पर इसी तरह रुपया पैसा तबाह करते और मकरूज़ होते हैं। मदऊइन का रवैया ये होता है कि खा पी कर भी बातें बनाते और नुक्ताचीनी करते हैं। वो अमूमन इस किस्म की बातें करते हैं
کہ فلاں اتنا غریب ہے لیکن اس نے ان سے زیادہ اچھا ولیمہ دیا ہے یا چہلم کیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ ایسا کیوں کرتے ہیں۔ لوگوں کا رویہ اتنا ظالمانہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے بال بچوں کو بھی ساتھ لاتے ہیں اور اتنا زیادہ کھاتے ہیں جیسے کئی روز کے بھوکے ہوں۔ ہر گھر سے ایک آدمی بلایا جاتا ہے لیکن پورا پورا کنبہ آ جاتا ہے۔ خیر، دادی کے چہلم کا جشن ختم ہوا۔ مقامی مہمان رخصت ہو گئے۔ باہر سے جو بلائے گئے تھے وہ صبح ناشتہ کر کے رخصت ہوئے۔ میری ماں تیار ہونے لگی تو پھوپھی اس سے بغل گیر ہو گئی۔ اس کے آنسو بہنے لگے۔ کہنے لگی کہ میرے بھائی کی نشانی کو یعنی مجھے تم پہلی بار میرے گھر لائی ہو۔ اسے یہاں دیکھ کر مجھے اپنا بھائی اتنا یاد آیا ہے کہ ساری رات آنکھ نہیں لگی، روتی رہی ہوں۔ خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، اسے 2-3 دنوں کے لیے یہیں رہنے دو۔ تم بھی رہ سکتی ہو تو رہ جاؤ، لیکن میں تمہیں روکوں گی نہیں۔ پیچھے تمہارا گھر خالی پڑا ہے اور زمانہ بڑا خراب ہے۔ مختصر یہ کہ پھوپھی کے آنسوؤں اور اس کی جذباتی باتوں نے سب پر ایسا اثر کیا کہ میرے بھی آنسو نکل آئے۔ میری ماں اور پھوپھا کا بھی یہی حال ہوا۔ پھوپھی بین کرنے لگی اور اس نے مجھے گلے لگا لیا۔ میری جذباتی حالت بگڑنے لگی۔ پھوپھا نے میری ماں سے کہا کہ شفقت کو 2-3 دنوں کے لیے یہیں چھوڑ جاؤ، ورنہ یہ یعنی کہ پھوپھی پاگل ہو جائے گی۔ اس کے دل میں ماں کے مرنے کا دکھ بھی ہے۔ میری ماں میں ذرا سی بھی چالاکی نہیں تھی، اب تو وہ بھی جذبات میں آ گئی۔ اس نے مجھے باقی چھٹیاں وہیں گزارنے کی اجازت دے دی۔ میری چھٹی کے ابھی 6-7 روز باقی تھے۔ ماں نے یہ قربانی دی تھی، ملازمت نے مجھے اس سے جدا کر دیا تھا۔ اس کی بجا طور پر خواہش تھی کہ میں ساری چھٹی اس کے ساتھ گزاروں۔ میں کوشش کر رہا تھا کہ مجھے کوارٹر مل جائے تو ماں کو ساتھ رکھوں، مگر سرکاری کوارٹر کا نمبر ابھی دور تھا اور مکان میری پسند کا نہیں مل رہا تھا۔ ماں کو میں پھوپھی کے گھر سے اسٹیشن تک لے گیا۔ گاڑی آئی اور میں نے اسے گاڑی میں بٹھا دیا۔ انجن نے بسل دی تو ماں نے مجھے کہا 1-2 دن رہ کر آ جانا، 2-3 دن میرے پاس گزارنا، اور خیال رکھنا کہ پھوپھی بڑی چالاک ہے۔ اس نے ایک بار مجھے کسی کی زبانی پیغام بھیجا تھا کہ میں اس کی بیٹی کا رشتہ تمہارے لیے لینے آؤں۔ ماں شاید کچھ اور بھی کہنا چاہتی تھی لیکن گاڑی چل پڑی تھی۔ میں آہستہ آہستہ گاڑی کے ساتھ ساتھ جا رہا تھا۔ گاڑی تیز ہونے لگی تو ماں نے کہا یہ اس کی بڑی پرانی خواہش ہے، کہتی ہے کہ تیرے ابا کی بھی یہی خواہش تھی جب تم پیدا ہوئے تھے۔ ماں بات پوری نہ کر سکی، گاڑی تیز ہو گئی تھی اور میرے آگے پلیٹ فارم پر کسی کا سامان پڑا تھا۔ مجھے رکنا پڑا۔ گاڑی چلی گئی اور میں اپنی شادی کے متعلق سوچنے لگا۔ میں نے اس سے پہلے شادی کے متعلق کبھی نہیں سوچا تھا۔ میری توجہ اپنی ماں پر مرکوز رہتی تھی۔ اس نے میرے لیے اپنی جوانی اور اپنا مستقبل قربان کیا تھا اور اس رتبے تک مجھے ماں نے ہی پہنچایا تھا۔ میں سب سے پہلے ماں کا حق اس کی خدمت کر کے ادا کرنے کا تہیہ کیے ہوئے تھا۔ میں لاہور میں مکان کی تلاش اسی کو ساتھ رکھنے کے لیے کر رہا تھا۔ اب ماں میرے کان میں یہ بات ڈال گئی کہ پھوپھی مجھے اپنا داماد بنانا چاہتی ہے، اور میں پیدا ہوا تھا تو میرے والد نے بھی اسی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ شادی کے معاملے میں میری اپنی کوئی پسند نہیں تھی، بلکہ یہ کہہ لیں کہ کوئی ارادہ بھی نہیں تھا، لیکن پھوپھی اور والد مرحوم کی خواہش میرے دماغ پر سوار ہو گئی۔ پھوپھی سے تو میں ویسے ہی متاثر تھا اور میں اپنے والد کی روح کو بھی خوش کرنا چاہتا تھا۔ میں نے یہ ارادہ کیا کہ ماں سے کہوں گا کہ پھوپھی کے ہاں جا کر اس کی بیٹی کا رشتہ مانگ لو۔ میں ماں کو رخصت کر کے پھوپھی کے گھر کی طرف جا رہا تھا تو میں تصوروں میں اپنی شادی کرتا جا رہا تھا۔ یہ تو میں نے طے کر لیا تھا کہ شادی پھوپھی کی بیٹی سے ہوگی۔ وہ مجھ سے 2-3 سال بڑی تھی اور یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ میں جس بات پر پریشان ہو رہا تھا وہ یہ تھی کہ شادی میں ان ہنگاموں اور رسم و رواج سے نہیں کرنا چاہتا تھا جن کے بغیر لوگ کہتے ہیں کہ ناک کٹ جاتی ہے۔ جیسا کہ قرآن پاک اور حدیث میں لکھا ہے، اس کے مطابق میں لوگوں کو نہیں، خدا اور رسول کو خوش کرنا چاہتا تھا، اور یہ مجھے ناممکن نظر آ رہا تھا۔ جس پھوپھی اور پھوپھا نے دادی کے چہلم پر دیگیں پکوا کر لوگوں کو کھلائی تھیں، ان سے یہ توقع نہیں رکھی جا سکتی تھی کہ وہ اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی خاموشی سے کریں گے اور ہمیں بھی خاموشی سے بارات لانے دیں گے۔ پھوپھی کے گھر سے مہمان جا چکے تھے، میں ان کا ایک ہی مہمان رہ گیا تھا۔
پھپھا کا وقت اپنے کمرے میں لیٹے اور حقہ پیتے گزرتا تھا، یا وہ باہر چلے جاتے اور اپنے جیسے سیدھے سادے لوگوں کی محفلوں میں گپ شپ لگا کر 2-4 گھنٹے گزار آتے تھے۔ گھر میں پھوپھی اور اس کی بیٹی رہ گئی تھیں۔ طبیعت کے لحاظ سے ماں بیٹی ایک جیسی تھیں۔ میں پہلی بار اپنی پھوپھی ذات کو دیکھ رہا تھا۔ وہ مجھ میں گہری دلچسپی لے رہی تھی۔ پھوپھی میرے آگے بچھی جا رہی تھی۔ میرے جذبات اور میری رگیں کچی تھیں۔ میں ایک ہی دن میں ان کا گرویدہ ہو گیا۔ پھوپھی سے تو میں پہلے ہی متاثر تھا۔ پھوپھی یہ الفاظ بار بار کہتی تھی، تم تو میرے بیٹے ہو، تم تو میرے بیٹے ہو۔ رات کے شاید 9 بج رہے تھے۔ پھوپھی کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ وہ دروازے میں رک گئی۔ اس کے منہ سے ہائے میں مر گئی نکلا اور وہ کیواڑ کا سہارا لے کر وہیں جھک گئی۔ میں نے دوڑ کر اسے سہارا دیا اور پلنگ پر لٹایا۔ اس کی بیٹی اور پھوپھا دوڑے آئے۔ پھوپھی نے دل کے مقام پر ہاتھ رکھا ہوا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں، وہ شاید غشی میں تھی۔ ہم سب گھبرا گئے۔ میں نے پھوپھا سے پوچھا کہ انہیں پہلے کبھی ایسی تکلیف ہوئی ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں۔ اس کی بیٹی نے کہا کہ ہم نے ابا جان کو کبھی نہیں بتایا کیونکہ یہ گھبرا جاتے ہیں۔ امی کو یہ تکلیف پہلے بھی ہو چکی ہے اور امی ایک حکیم سے علاج کرا رہی ہے۔ اس وقت میری عمر 22 سال سے 2-4 مہینے اوپر ہوئی تھی۔ مجھے کوئی تجربہ نہیں تھا۔ اگر پھوپھا گھبرائے تھے تو میں ان سے زیادہ گھبراہٹ میں تھا۔ پھوپھی نے تڑپنا اور کرانا شروع کر دیا۔ پھوپھا ایک ڈاکٹر کو گھر سے بلا لائے۔ مجھے یہ شخص ڈاکٹر نہیں لگتا تھا۔ اس کی باتیں ڈاکٹروں والی نہیں تھیں۔ اس نے ایک انجیکشن لگا دیا اور باہر آ کر اس نے مجھے اور پھوپھا کو بتایا کہ یہ دل کا حملہ ہے، یہ ٹل بھی سکتا ہے اور اس کا انجام کچھ اور بھی ہو سکتا ہے۔ انہیں ایک تو آرام و سکون کی ضرورت ہے اور کوئی ایسی بات نہ کی جائے جس سے ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچے۔ مجھے یاد ہے کہ پھوپھی نے سرگوشیوں میں ڈاکٹر کو اپنی تکلیف بتائی تھی۔ ڈاکٹر چلا گیا۔ بہت دیر بعد پھوپھی نے مری آواز میں پھوپھا سے کہا کہ آپ آرام کریں، آپ چہلم کے انتظامات میں بہت مصروف رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو بھی تکلیف ہو جائے۔ میں نے بھی پھوپھا سے کہا کہ وہ جا کر آرام کریں۔ میں پھوپھی کے پاس اکیلا رہ گیا۔ اس کی بیٹی کو اس کے کمرے میں سونا تھا، معلوم نہیں وہ کہاں چلی گئی تھی۔ پھوپھی نے مجھے اپنے پاس پلنگ پر بٹھا لیا اور نحیف آواز میں کہنے لگی، میں تمہارے پھوپھا کے دل کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہتی۔ انہیں میں نے اپنی یہ تکلیف کبھی نہیں بتائی تھی۔ اب میں نے محسوس کر لیا ہے کہ میں اس حملے سے بچ نہیں سکوں گی۔ میں اسے تسلی دینے لگا تو اس نے مجھے روک دیا۔ رک رک کر بڑی دبی دبی آواز میں کہنے لگی، ان تسلیوں کا تو وقت گزر چکا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میں بولتے بولتے ہی ختم ہو جاؤں۔ میری آخری خواہش پوری کر دو، تب کچھ امید ہو سکتی ہے کہ میں شاید بچ جاؤں۔ تم جب پیدا ہوئے تھے تو میرے بھائی نے مجھے کہا تھا کہ تمہاری بیٹی میرے بچے سے 2.5-3 سال بڑی ہے، پھر بھی میرے ساتھ وعدہ کرو کہ یہ تم میری بیٹے کو دو گی۔ تم میری اکیلی بہن ہو اور میں تمہارا اکیلا بھائی ہوں۔ میری خواہش ہے کہ ہم دونوں کی نسل آگے بڑھے اور پھلے پھولے۔ میں نے پھوپھی کو زیادہ بولنے سے روکنا چاہا، اس سے تکلیف پڑنے کا خطرہ تھا، لیکن پھوپھی نے کہا، میری پوری بات سن لو۔ میں چپ ہو گئی تو ایسا نہ ہو کہ تم ساری عمر پچھتاتے رہو کہ پھوپھی معلوم نہیں اور کیا کہنا چاہتی تھی۔ میں قبر سے نکل کر بات پوری کرنے نہیں آ سکوں گی۔ خدا کو شاید یہی منظور تھا کہ تم چہلم پر آ گئے اور میں نے تمہیں روک لیا۔ یہ سبب خدا نے بنایا ہے۔ میں نے تمہارے باپ سے وعدہ کیا تھا کہ اپنی بیٹی تمہارے بیٹے کو دوں گی۔ تم ابھی 1 سال کے نہیں ہوئے تھے کہ ایک روز اطلاع ملی کہ تمہارا باپ بیمار ہے اور آخری دموں پر ہے۔ میں تمہارے گھر پہنچی۔ میرا اکلوتا بھائی میرے ہی انتظار میں تھا۔ اس نے تمہیں تمہاری ماں کی گود سے لے کر میرے ہاتھوں پر رکھ دیا اور کہا کہ میری وصیت ہے کہ یہ بچہ تمہارا ہے اور میرے اس گھر میں صرف تمہاری بیٹی ہی آئے گی۔ میرے آنسو نکل آئے۔ مجھے اپنے والد مرحوم یاد آ گئے جنہیں میں نے دیکھا ہی نہیں تھا۔ اس وقت میری عمر 9-10 مہینے تھی۔ پھوپھی مری مری آواز میں سانس لے لے کر کہہ رہی تھی، میں نے اپنے بھائی کو اسی طرح تسلیاں دیں جس طرح تم مجھے دے رہے ہو، لیکن موت نے مجھ سے میرا بھائی چھین لیا۔ تم ابھی میری گود میں ہی تھے کہ تمہارے باپ کی آنکھیں ٹھہر گئیں اور پھر میں نے اس کی آنکھیں بند کر دیں۔ میں نے قسم کھائی کہ اپنی بیٹی تمہیں دوں گی، خواہ تم جوان ہو کر لولے لنگڑے ہو گئے ہو، خواہ تم بھکاری ہو اور بے روزگار ہو، لیکن پھر بھی میں اپنی بیٹی تمہیں ہی دوں گی۔
अल्लाह ने रहम किया कि तुम जवान हो गए। मेरी बेटी बड़ी थी, रिश्ता मांगने वालों ने नाक में दम कर दिया, लेकिन मैंने एक ना ज़बान पर रखी। फ़ौज के कप्तान भी रिश्ते के लिए आए। मैंने साफ जवाब दिया। अब मेरी बेटी 26 साल की हो गई है। इतनी देर तक बेटी को कौन घर बिठाए रखता है? मैंने इसे तुम्हारे लिए बिठा रखा है। मैंने तुम्हें जो कुछ बताया है इससे तुम्हारी माँ अच्छी तरह वाकिफ़ है। इसने मुझे हमेशा कहा है कि मेरा शफ़क़त तुम्हारा बेटा बनेगा और मैं अपने ख़ाविंद की वसीयत पूरी करूँगी। मैं पिछली बार तुम्हारे घर तुम्हारे मुलाजिम होने की मुबारकबाद देने गई थी तो तुम्हारी माँ से कहा था कि अब शादी हो जानी चाहिए। तुम्हारी माँ ने कहा था कि पहले तो मैं बेटे को पढ़ाती रही हूँ, अब इसकी तनख्वाह आने लगेगी तो इसकी शादी के लिए जेवर और कपड़े बनाने शुरू कर दूँगी। मैं भी यही चाहती थी कि शादी पूरी तैयारी से की जाए। तुम भी माँ के एक ही बेटे हो और मेरी बेटी भी अकेली है। मैं भी तुम्हारी माँ की तरह सारे अरमान एक ही बार इस तरह पूरे करना चाहती थी कि सारा शहर हमेशा याद रखता। मैं उसे कहने ही लगा था कि मैं अरमान पूरे करने पर पैसे तबाह करने का कायल नहीं, लेकिन वो खुद ही बोल पड़ी, मगर खुदा को कुछ और ही मंजूर है। अब तो मैं सिर्फ ये देखने के लिए ज़िंदा रहना चाहती हूँ कि मेरी बेटी तुम्हारी दुल्हन बन गई है। वो हिचकियाँ ले लेकर रोने लगी और उसने फिर हाथ दिल पर रखकर तड़पना और कराना शुरू कर दिया। उसकी आंखें कभी बंद हो जाती और कभी इस तरह खुल जाती जैसे ढेले बाहर आ जाएंगे। उसकी बेटी अंदर आ गई। माँ को देखकर वो रोने लगी। फूफा से कहता हूँ कि किसी दूसरे डॉक्टर को बुलाकर लाएं, मैंने घबरा कर कहा। नहीं, फूफी ने कराते हुए कहा और मेरा बाजू पकड़कर अपने करीब कर लिया। अब मेरे डॉक्टर तुम हो। अगर तुमने मेरी बेटी को कबूल करने से इनकार कर दिया तो इसका पहला असर ये होगा कि मेरा दिल जवाब दे जाएगा। फिर मेरी बेटी पीछे रह जाएगी और सारी उम्र इसी घर में बैठी रहेगी। इसका रिश्ता मांगने वालों को मैं जवाब दे चुकी हूँ, क्योंकि बेटी को मैंने तुम्हारे लिए पाला था। मेरी रूह को कभी चैन नहीं आएगा, न मेरी रूह तुम्हें चैन लेने देगी। मैंने कब इनकार किया है फूफी? मैंने कहा। अब दिल को तसल्ली दें। मैं घर पहुँचते ही माँ से कहूँगा कि आपके पास आकर दिन मुकर्रर कर ले। इंशाअल्लाह तैयारी जल्दी हो जाएगी। आप दिल पर बोझ न रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें। उसकी बेटी ने भी मेरी तायद करते हुए उसे यही कहा जो मैंने कहा था। मुझे इशारा मिल चुका है नेक बख्तों, फूफी ने कराते हुए कहा। मैं कल का दिन इस दुनिया में नहीं गुजारूंगी। फिर मुझे बताएं मैं क्या करूं? मैंने पूछा। कहें तो रात की गाड़ी से चला जाता हूं, कल सुबह माँ को साथ ले आऊँगा। वो कहेगी कि मैं तैयारी कर लूँ, फूफी ने रोते और कराते हुए कहा। मैं तो कहती हूँ कि कल तुम्हारी शादी हो जाए। बेटा कह दो हाँ, कह दो हाँ फूफी, कल मेरी शादी कर दो। शादी? मैंने हैरान होकर कहा। कल ही? अगर मुझे ज़िंदा देखना चाहते हो तो कल मौलवी और 2-4 आदमियों को बुला लेंगे और निकाह हो जाएगा। मेरी बेटी को अपने साथ ले जाना। मैं मर गई तो सुकून से मरूंगी, और ये भी हो सकता है कि बेटी को तुम्हारे साथ जाता देखकर मेरी उम्र लंबी हो जाए। वो और ज़्यादा तड़पने और कराहने लगी। बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से ये अल्फाज निकले, बेटा कह दो मैं कल यहीं शादी कर लूँगा। उसकी बेटी माँ के ऊपर गिर पड़ी और वो भी रोने लगी। मैं सर से पाँव तक काँपने लगा। फूफा अपने कमरे में बड़े मज़े की नींद सो रहा था। खुदा के लिए मेरी अम्मी की बात मान लें, उसकी बेटी ने मुझे रोते हुए कहा। नहीं तो ये मर जाएगी। ये मर गई तो मैं समझूंगी कि मेरा बाप भी मर गया है। मैं अपनी माँ को तो ले आऊँ, मैंने कहा। उसके बगैर शादी कैसे होगी? वो मेरे मरने के बाद ही आएगी शफकत बेटा, फूफी ने तकलीफ से कांपती हुई आवाज़ में कहा। ये सब झूठी रस्में हैं। वो खुश होगी कि किसी रस्म और खर्चे के बगैर ये फ़र्ज़ अदा हो गया है। वो तो हाँ कह चुकी है। कल वो यहाँ थी तो भी उससे बात हुई थी। वो हर तरह से रजामंद है। कहती थी कि आप बड़ी हैं, जैसे चाहें करें। ये वो फूफी थी जिसे मैं इसलिए चाहता था कि हंसमुख और दिलचस्प बातें करने वाली औरत है। इसे मैं इस अजियत में नहीं देख सकता था। इसकी शादी की तजवीज़ बड़ी अजीब थी कि मैं माँ को भी ना बुलाऊं और खामोशी से निकाह हो जाए, लेकिन इससे मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो रही थी कि बेकार रस्मों पर पैसा बर्बाद नहीं होना चाहिए। फूफी ने ऐसी फ़ज़ा पैदा कर दी थी कि मुझ जैसा सीधा आदमी सिवाय हाँ के कुछ कह ही नहीं सकता था।
میں نے ہاں کہہ دی۔ پھوپھی نے سکون کا سانس لیا، لیکن اس کی تکلیف کم نہیں ہو رہی تھی۔ آدھی رات کے وقت اسے نیند آنے لگی۔ یہ شاید انجیکشن کا اثر تھا جو ڈاکٹر لگا گیا تھا۔ اس کی جب آنکھیں بند ہوئیں تو میں اسے کچھ اور ہی سمجھا۔ میں نے اس کی نبض دیکھی، ٹھیک چل رہی تھی۔ اس کی بیٹی بھی میرے ساتھ اس کے پاس بہت دیر بیٹھی رہی۔ جب یقین ہو گیا کہ یہ نیند ہے تو میں نے اس کی بیٹی سے کہا کہ وہ اسی کمرے میں سو جائے اور خدا نہ کرے ضرورت پڑے تو مجھے بلا لے۔ میری چارپائی 7 والے کمرے میں بچھائی گئی تھی۔ میں اس کمرے میں چلا گیا اور لیٹ گیا۔ نیند نہیں آ رہی تھی، دل پر ڈر بھی تھا اور گھبراہٹ بھی۔ کبھی خیال آتا کہ میں اپنی پھوپھی کے لیے قربانی دے رہا ہوں، جس سے میرے والد مرحوم کی روح بھی خوش ہو جائے گی۔ اس خیال سے مجھے دلی سکون ملتا، مگر ماں کا خیال آتے ہی میں تذبذب میں پڑ جاتا۔ معلوم نہیں اس نے میری شادی کے کیا کیا پروگرام بنا رکھے تھے۔ میں اس کی غیر حاضری میں شادی کر رہا تھا۔ ایسے ہی متضاد خیال آتے اور مجھے خوش بھی کرتے رہے اور پریشان بھی۔ اسی کشمکش میں میری آنکھ لگ گئی۔ مجھے پھوپھی کی بیٹی نے جگایا۔ صبح ہو گئی تھی۔ میں گھبرا کر اٹھا اور اپنی پھوپھیزاد سے پوچھا کہ پھوپھی کیسی ہے؟ اس نے بتایا کہ معمولی سا افاقہ ہے۔ آپ نے میری ماں کو بچا لیا ہے۔ پھوپھیزاد کہنے لگی، میں آپ کی یہ قربانی ساری عمر نہیں بھولوں گی۔ میں تو آپ کے پاؤں دھو دھو کر پیوں گی۔ پھر قدرے شرما کر بولی، امی نے ابا جان سے کہہ دیا ہے کہ 10-11 بجے مولوی کو اور 2-3 آدمیوں کو بلا لائیں۔ آپ نہا دھو لیں۔ آپ کے پاس کپڑوں کا دوسرا جوڑا ہے تو وہ پہن لیں۔ ایک عجیب سا خوف تھا جو میرے دل پر سوار تھا۔ میں نے پھوپھی کی بات مان تو لی تھی، لیکن میں یہ فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ میرا یہ اقدام صحیح ہے یا غلط۔ میں جب پھوپھی کے کمرے میں گیا تو میں نے اس کی رات والی حالت میں کوئی اچھی تبدیلی نہ دیکھی۔ ڈاکٹر کو پھوپھا لے آئے تھے۔ اس نے کوئی امید افزا بات نہ کی، دوائی دے دی اور ساتھ ہی یہ مشورہ بھی دیا کہ لاہور میو اسپتال میں لے جاؤ، لیکن یہ بھی کہا کہ اس حالت میں لے جانا خطرناک ہے۔ پھوپھی کو اپنی موت کا غم نہیں تھا۔ وہ اس انتظار میں تھی کہ اس کی بیٹی کی شادی میرے ساتھ ہو جائے۔ 11 بجے کے قریب مولوی اور محلے کے 4 آدمی آ گئے۔ اندر محلے کی چند ایک لڑکیاں اور عورتیں آ گئی تھیں جو پھوپھی کی بیٹی کو دلہن بنا رہی تھیں۔ مردوں کو میرے پھوپھا نے پھوپھی کی حالت اور خواہش بتا کر کہا کہ اس کی خاطر بیٹی کی شادی جلدی میں اور خاموشی سے کی جا رہی ہے۔ عورتوں کو بھی یہی بتایا گیا تھا۔ مردوں نے پھوپھا کی بات پسند کی اور تعریف بھی کی۔ مولوی نے میرا نکاح پڑھا ڈالا۔ اندر سے بھی گواہ ایجاب و قبول کرا لائے اور میں شادی شدہ لوگوں کی فہرست میں آ گیا۔ مولوی اور اس کے ساتھ آئے ہوئے آدمیوں کی تواضع چائے اور مٹھائی سے کی گئی۔ عورتوں کے لیے بھی یہی انتظام تھا۔ سب لوگ چلے گئے تو میں اپنی دلہن کے ساتھ پھوپھی کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی اور وہ اٹھ بیٹھی۔ اس نے ہم دونوں کی بالائیں لیں، میرا سر چوما اور اپنی بیٹی کو گلے لگایا۔ میں نے دیکھا کہ پھوپھی کے چہرے پر رونق آ گئی تھی۔ اس کی آنکھیں اب مریضوں کی طرح ادھ کھلی نہیں تھیں۔ اس میں یہ تبدیلی دیکھی اور مجھے خوشی ہوئی۔ میں نے وہ دن وہیں گزارا، رات بھی وہیں گزاری۔ رات تک پھوپھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کی آواز مریضوں والی نہ رہی۔ گھر میں عورتیں آتی رہیں اور وہ انہیں بتاتی رہی کہ بیٹی کا جہیز اس کے ذمے قرض ہے، جو چیزیں اور زیورات تیار ہیں وہ ساتھ بھیج رہی ہے۔ میں دوسرے دن اپنی دلہن کو ساتھ لے کر رخصت ہوا۔ دلہن کا ایک ٹرنک تھا جس میں اس کے کپڑے اور زیورات تھے۔ پھوپھی نے مجھے کہا کہ وہ بہت جلدی جہیز تیار کر کے بھیج دے گی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ جہیز کا خیال دل سے نکال دیں، لیکن وہ نہ مانی۔ کہنے لگی کہ مجھے بیٹی کی شادی کی خوشی کے ساتھ ہمیشہ یہی افسوس رہے گا کہ میں اپنے ارمان پورے نہ کر سکی۔ میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اب تو خوشی سے چلنے پھرنے لگی ہوں، معلوم نہیں دل کا یہ دورہ کب مجھے قبر میں لے جائے۔ میں جب اپنے گھر میں داخل ہوا تو آگے آگے میں تھا۔ ماں مجھے دیکھ کر میری طرف دوڑی۔ خوشی سے اس کا چہرہ دمک اٹھا، مگر میرے پیچھے جب میری دلہن داخل ہوئی تو ماں جہاں تک پہنچی تھی وہیں رک گئی۔ دلہن کے پیچھے قلی اندر آیا جس کے سر پر بڑا سا ٹرنک تھا۔ میری دلہن نے آگے بڑھ کر میری ماں کے پاؤں چھوئے۔ ماں ابھی تک یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ لڑکی مہمان ہے۔ میں نے قلی کو پیسے دے کر فارغ کر دیا۔ ماں سنبھل گئی۔ اس نے دلہن کے سر پر ہاتھ پھیرا اور ظاہرداری کے طور پر کہا، آؤ بیٹی، تم کیسے راستہ بھول کے ادھر آ نکلی ہو؟
कमरे में जा बैठे तो मैंने माँ से कहा कि ये रास्ता भूलकर नहीं आई, दुल्हन बनकर आई है। कल हमारी शादी हो गई है। माँ पर इसका यह असर हुआ कि मुझे देखकर उसके चेहरे पर जो रौनक आई थी वो बुझ गई। चेहरा सर्द हो गया, आंखें ठहर गईं, होंठ खुल गए और मुझे ये फिक्र होने लगी कि माँ पर फुप्पी वाला दौरा पड़ गया है। उसे चुप लग गई। ये कैफियत सकते वाली थी। मैं कुछ घबराया, लेकिन मैं खामोश न हुआ। माँ को बताता चला गया कि ये शादी किस तरह हुई है। मैंने अपनी रजामंदी और खुशी का भी इजहार किया। उसे फुप्पी के अचानक दिल के दौरे की पूरी बात सुनाई और फुप्पी ने जो बातें की थीं वो भी सुनाई। अगर तुम मेरे बेटे हो तो अभी इस कुटनी को गाड़ी पर बिठाकर घर भेज दो। मेरी माँ बम की तरह फट पड़ी। उस फुप्पी के दिल के दौरे को तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ। वो मरी क्यों नहीं? निकाब पढ़ाकर वो उठ के क्यों बैठी थी? जवानी में उसे दिल के दौरे ज़्यादा पड़ते थे। लोग उसे भी जानते हैं और उसके खाविंद को भी। इस औरत की जवानी नए से नए डॉक्टरों, हट्टे कट्टे हकीमों और पीरों आमिलों के पास गुजरी है। अपने खाविंद को ये अंधा करके उसे उंगलियों पर नचाती रही है। उसका खाविंद मर्द नहीं, गाय है, गाय। बीवी ने जहाँ बांध दिया वहीं ठहर हो गया। माँ ने मेरी दुल्हन की तरफ बाजू लंबा करके उंगली का इशारा किया और दांत पीस कर बोली, और ये लड़की मालूम नहीं किस डॉक्टर, हकीम या कौन से पीर की औलाद है। पहले माँ पर सख्ता तारी करने वाली खामोशी तारी थी। वो बोली तो मुझे चुप लग गई। मुझे ज़्यादा हैरत इस पर थी कि मेरी माँ इतने ज़्यादा गुस्से बल्कि अताब में बोल रही थी। इसे तो वैसे ही सीधी और बुद्धू औरत समझता था जैसा कि मैं था। उसका चेहरा जो सर्द हो गया था अब गुस्से से सुर्ख हो गया। मुझे भी गुस्सा आना चाहिए था, लेकिन गुस्सा ना आया। मैं तो कुछ सोचने के काबिल ही नहीं रहा था। माँ के मुंह में जो आया वो कहती चली जा रही थी। मेरी दुल्हन के आंसू बह रहे थे। मैंने उसके आंसू देखे तो उसे दूसरे कमरे में भेज दिया। फिर माँ से कहा कि ये जो कुछ भी हुआ है इसमें ये लड़की बेकसूर है। मैं ये तस्लीम करता हूँ कि अगर फुप्पी ने मुझे धोखा दिया है तो ये मेरी भी तो गलती है कि मैं जज्बात में आकर धोखे में आ गया। अब मुझे और ज़्यादा पागल न बनाओ। मुझे बताओ कि ये किस्सा क्या है। माँ मेरी फितरत को अच्छी तरह समझती थी। उसे मुझ पर रहम आ गया और वो आराम आराम से मुझे बताने लगी कि फुप्पी ने मुझे किस तरह धोखा दिया है। मुझे पहली बार पता चला कि मेरी माँ दुनिया को खूब समझती है। उसने मुझे बताया कि मेरे वालिद मरहूम ने मेरी फुप्पी को उसके करतूत की वजह से धुतकार रखा था। उसकी शादी जिस आदमी के साथ हुई उसमें मालूम नहीं कैसी कैसी कमज़ोरियाँ थीं। मेरी फुप्पी खूबसूरत भी थी और आवारगी की हद तक हंसने खेलने वाली भी। इसकी शादी जल्दी कर दी गई थी क्योंकि इसके चाल चलन के मुतालिक लोग बातें करने लगे थे। खाविंद इसके मतलब का नहीं था। फिर हम यही सुनने लगे कि वो बीमार रहती है। ससुराल में हो या मैके में वो डॉक्टरों और हकीमों के पास जाती और फिर वो पीरों के पास जाने लगी। कोई बात छुपी नहीं रह सकती। सबको पता चल गया कि वो डॉक्टरों और हकीमों के पास जाकर बिला वजह मुआयना कराती रहती है और कोशिश करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इन्हीं के पास गुजारे। इस तरह वो बदनाम हो गई। सिर्फ खाविंद था जो शायद शराफत की वजह से चुप था, या वो वाकई इसे बीमार समझता था। वो इसका मुरीद और ग़ुलाम बना रहा। फुप्पी इतनी हंसमुख और ज़बान की इतनी मीठी थी कि इसके अखलाक को जानने वाले भी इसे पसंद करते थे और इसकी बातों में आ जाते थे। इसका दिल का मर्ज़ इतना मशहूर था कि डॉक्टर और हकीम ये जानते हुए कि इसे कोई मर्ज़ नहीं, इसे कहते थे कि हाँ तुम्हें दिल का मर्ज़ है। माँ ने मुझे बताया कि जिस डॉक्टर के मुतालिक तुम कहते हो कि इसे देखने आया था, इसके साथ तो तुम्हारी फुप्पी की दोस्ती बड़ी पुरानी और गहरी है। इसने तुम्हारी फुप्पा को यकीन दिला रखा है कि तुम्हारी फुप्पी दिल की मरीज़ा है और इसे हमेशा सुकून में रखा करो, इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई बात ना हो। माँ ने बताया कि मेरे वालिद मरहूम ने इसके साथ बोलचाल बंद कर रखी थी। इसने मेरी दादी पर अपना जादू चला रखा था और इसे इसलिए अपने पास रखा हुआ था कि दादी के हाथ में कुछ रकम और ज़ेवरात थे। थोड़ी सी ज़मीन भी थी जो दादी के नाम थी। फुप्पी ने ये ज़मीन फ़रोख्त करा के ये रकम भी अपने पास रख ली थी। ये जो उसने दादी का चहलुम इतने शान शौकत से किया था, ये दादी की रकम में से किया था, और ये दरअसल इस खुशी की दावत थी कि दादी मर गई है।
یہ مجھ سے بھول ہوئی کہ اس عورت کے متعلق تمہیں یہ باتیں پہلے نہ بتائیں۔ ماں نے کہا، ایک تو یہ میری عادت نہیں اور دوسری وجہ یہ تھی کہ میں تمہارا دماغ خراب کرنا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس لڑکی کے ساتھ تمہاری شادی کروں گی۔ ماں نے اسے بھی اپنا جیسا بنا رکھا ہوگا۔ اگر ماں نے نہیں بتایا تو اس پر ماں کا اثر ضرور ہوگا۔ یہ تم سے 3.5 سال بڑی ہے۔ جہنم کے بعد تمہاری پھوپھی نے آنسو بہا کر تمہیں وہاں روک لیا تو میں سمجھ گئی تھی کہ یہ تم پر اپنا جادو چلانا چاہتی ہے اور تمہیں یہی کہے گی کہ تم اس کی بیٹی کا رشتہ قبول کر لو۔ یہ تو میرے گمان میں بھی نہیں آیا تھا کہ اپنی بیٹی کے ساتھ تمہارا نکاح پڑھا کر تمہارے ساتھ رخصت کر دے گی۔ میں نے گاڑی میں بیٹھ کر تمہیں خبردار کیا تھا کہ یہ عورت بہت چالاک ہے، اسے بچ کے رہنا۔ گاڑی چل پڑی تو میں نے جلدی سے تمہیں کہا کہ یہ تمہیں اپنی بیٹی دینا چاہتی ہے۔ شاید تم میری پوری بات سن نہیں سکے تھے۔ میں نے کہا تھا کہ میں اس کی یہ خواہش کبھی پوری نہیں ہونے دوں گی، لیکن پھوپھی نے تو کہا تھا کہ آپ نے اسے یہ کہہ رکھا ہے کہ شفقت تمہارا بیٹا ہے۔ میں نے ماں سے کہا، اور وہ یہ بھی کہتی تھی کہ والد مرحوم نے مجھے اس کی گودی میں ڈالا تھا۔ سب جھوٹ ہے، ماں نے جواب دیا۔ تمہاری پیدائش کے بعد وہ اس وقت ہمارے گھر آئی تھی جب تمہارے ابا فوت ہوئے تھے۔ مرحوم نے تو اپنے گھر میں اس کا داخلہ بند کر رکھا تھا۔ میں نے تمہارے ابا کی روح کو راضی رکھنے کے لیے تمہاری پھوپھی کو ان کی وفات کی اطلاع ہی نہیں دی تھی۔ وہاں 2 اور گھروں کو تار دیے تو تمہاری پھوپھی کو بھی پتہ چل گیا اور وہ آ گئی۔ تمہارے ابا دفن ہو گئے تو اس عورت نے ہمارے محلے کی عورتوں کو سنانے کے لیے مجھے کوسنا شروع کر دیا کہ میں نے اسے اس کے بھائی کے مرنے پر نہیں بلایا۔ میں اس روز خود جلی بیٹھی تھی۔ تمہارے ابا مجھے جوانی میں تنہا چھوڑ گئے تھے۔ اس عورت نے بکواس شروع کی تو میں اسی طرح پھٹ کر بولی جس طرح آج اس کی بیٹی کے سامنے بولی ہوں۔ میں نے اسے اتنی سنائی اور ایسی سنائی جیسے اس کے کپڑے اتار کر اسے ننگا کر دیا ہو۔ میں نے اسے کہا کہ تمہارے بھائی نے اس گھر کا دروازہ تمہارے لیے بند کر رکھا تھا۔ اس کی میت پر تمہیں بلا کر میں اس کی روح کو تکلیف نہیں دینا چاہتی تھی۔ اس وقت اور آج کے دن کے درمیان اتنے سال گزر گئے ہیں جتنی تمہاری عمر ہے۔ میں نہیں بولی۔ تمہاری پھوپھی کبھی کبھار آتی رہی اور میں نے ظاہر داری اور دنیا داری قائم رکھی۔ تمہارے ابا نے کبھی اس عورت کا نام لینا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ ایسی خواہش کیوں کرتے کہ تمہاری شادی اس کی بیٹی کے ساتھ ہو؟ میں نے ماں سے کہا کہ میں اب کیا کر سکتا ہوں؟ گواہوں کے سامنے مولوی نے نکاح پڑھایا ہے اور مجھ سے نکاح نامے پر دستخط کرائے گئے ہیں۔ میں اس لڑکی کو گھر سے کس طرح نکال سکتا ہوں؟ ماں نے صاف کہہ دیا، میں اس لڑکی کو اس گھر میں نہیں رہنے دوں گی، اور اگر تم اسے اپنی بیوی سمجھتے ہو تو اسے اپنے ساتھ لاہور لے جاؤ۔ جوانی میں خاوند مر گیا تھا، بڑھاپے میں سمجھوں گی کہ بیٹا مر گیا ہے۔ ماں اٹھی اور باہر نکل گئی۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ میری ماں نے پھوپھی کے متعلق جو کچھ مجھے بتایا ہے وہ سب جھوٹ ہے، مگر میں یہ بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کہ پھوپھی اتنی زیادہ خراب اور مکار عورت ہے جتنی کہ میری ماں بتا رہی تھی۔ ماں کا احتجاج قابل فہم تھا۔ اس نے معلوم نہیں میری شادی کے کیا کیا پروگرام بنا رکھے تھے۔ میں یہ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ اس رات پھوپھی کو دل کا دورہ نہیں پڑا تھا۔ وہ بالکل بیمار نظر آتی تھی۔ بہرحال میں ایک ایسے بھنور میں پھنس گیا جس سے نکلنا مجھے ممکن نظر نہیں آتا تھا۔ ماں کے یہ الفاظ میرے دل میں تیر کی طرح اتر گئے کہ میں سمجھوں گی کہ بڑھاپے میں میرا بیٹا مر گیا ہے۔ دلہن کو میں گھر سے نکال نہیں سکتا تھا اور پھوپھی کو میں ایسا فریبی نہیں سمجھتا تھا جیسا ماں نے بتایا تھا۔ ماں محلے کے گھر گھر پھری اور بتایا کہ میری پھوپھی نے مجھے پھانس لیا ہے۔ رات کو دلہن سے بات ہوئی، وہ دوسرے کمرے میں میری ماں کی ساری باتیں سنتی رہی تھی۔ اس نے رات تک میری ماں کا احتجاج اور رویہ بھی دیکھ لیا تھا اور اس نے میری ماں کا فیصلہ بھی سن لیا تھا۔ میں جب رات کی تنہائی میں اس کے پاس بیٹھا تو اس نے مجھ سے پوچھا، آپ کا فیصلہ کیا ہے؟ آپ ماں کو ناراض کر کے مجھے اپنے گھر میں بسائیں گے؟ میں اپنی ماں کو ناراض نہیں کروں گا، میں نے اسے کہا۔ مجھے یہ معلوم کرنا ہے کہ تمہاری ماں نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے یا اسے واقعی دل کا دورہ پڑا تھا۔ اگر میں آپ کو سچ بتا دوں تو آپ اپنی ماں سے کہیں گے کہ مجھے قبول کر لے؟ اس نے کہا۔
میں آپ کی بیوی بن چکی ہوں۔ اگر آپ نے مجھے میرے گھر بٹھا دیا اور مقدمے بازی شروع کر دی تو میری ساری عمر خاوند کے بغیر گزرے گی۔ کیا آپ مجھے ایسے قصور کی سزا دیں گے جو میرا نہیں؟ میں اسی پر حیران ہو گیا کہ اس لڑکی کو یہ بھی معلوم تھا کہ مقدمے بازی بھی ہوگی۔ میں نے یہ پہلو سوچا ہی نہیں تھا، لیکن میں یہ دیکھ رہا تھا کہ وہ مجھے دھمکی نہیں دے رہی تھی، بلکہ اس ڈر سے اس کے آنسو نکل آئے تھے کہ میں نے اسے گھر میں نہ رکھا تو اس کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ مجھے سچ سچ بتا دے کہ اس کی ماں نے یہ کیا ڈرامہ کھیلا ہے۔ آپ کی ماں ٹھیک کہتی ہے کہ میری ماں کو دل کی تکلیف نہیں، اس نے کہا۔ میرے ابا بالکل ڈھیلے ڈھالے اور کام کاج اور ذمہ داریوں سے بھاگنے والے آدمی ہیں۔ ڈاکٹر وغیرہ کے پاس جانا میری ماں کی عادت ہے۔ آپ جب کالج میں پڑھتے تھے تو ایک روز میں نے اپنی ماں سے کہا کہ میرا رشتہ آپ کے ساتھ کر دیں۔ ماں نے کہا کہ اس کی ماں کے پاس ہے ہی کیا، ابھی یہ بھی معلوم نہیں کہ لڑکا پڑھ کر کیسی نوکری میں لگے گا۔ اس لڑکے کی ماں مجھے ویسے بھی اچھی نہیں لگتی۔ اگر لڑکا پڑھ کر اچھی تنخواہ پر لگ گیا تو میں اسے پھانس لوں گی۔ اس دوران میری ماں میرے لیے لڑکے دیکھتی رہی۔ اس نے 3 گھروں میں کہلوایا اور تینوں نے جواب دے دیا۔ وہ میری ماں کی بری شہرت کی وجہ سے مجھے قبول کرنے کو تیار نہیں تھے۔ تینوں گھروں سے جواب ملا، جیسی ماں تھی ویسی بیٹی ہوگی۔ ماں مایوس ہو گئی۔ اس سے زیادہ تو میں مایوس تھی، جس کے مستقبل کا سوال تھا۔ پھر آپ ملازم ہو گئے۔ میری ماں آپ کے گھر مبارکباد دینے گئی اور معلوم کر لیا کہ آپ کی تنخواہ کتنی ہے۔ واپس آئی تو اس نے مجھے بتایا کہ لڑکے کی تنخواہ تو اچھی ہے اور عہدہ بھی ہے، لیکن آپ کی ماں سے رشتے کی بات ہوئی تو اس نے صاف جواب دے دیا۔ آپ کی ماں نے میری ماں سے یہ بھی کہا تھا کہ میں اپنے خامد کی روح کو تکلیف پہنچانا نہیں چاہتی۔ میری ماں نے اپنے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہا کہ میں تمہاری شادی اسی لڑکے کے ساتھ کراؤں گی۔ وہ کبھی کبھی آپ کے گھر جایا کرتی تھی۔ خدا نے یہ موقع پیدا کر دیا کہ نانی مر گئی۔ چہلم پر آپ کو بلانے کے لیے میری ماں نے آپ کو خط لکھوایا اور آپ اپنی ماں کے ساتھ آ گئے۔ میری ماں کو یہ توقع تھی کہ آپ اکیلے آئیں گے۔ وہ آپ کے ساتھ ماں کو دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ میری ماں نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ آپ کے ابا مرحوم کو یاد کر کے اپنے آنسو نکالے اور آپ کو روکنے کے لیے ایسی جذباتی باتیں کیں کہ آپ رک گئے اور آپ کی ماں چلی گئی۔ میری ماں نے مجھے بتایا کہ وہ رات کو دل کے دورے کا بہانہ کرے گی اور آپ کو جذبات میں لا کر پھانسے گی۔ میں نے اسے کہا کہ وہ ایسا نہ کرے، ایسے ڈھونگ کامیاب نہیں ہوا کرتے۔ اس نے کہا کہ لڑکا بالکل بدھو ہے اور میرے ساتھ اسے بہت پیار بھی ہے، وہ بعد میں آ جائے گا۔ میں نے اسے پھر بھی روکا۔ اس نے کہا میں نے مردوں کو نچا دیا ہے، یہ تو میرے سامنے دودھ پیتا بچہ ہے۔ رات کو اس نے دل کے دورے کا بہانہ بنایا۔ آپ پر اس سے زیادہ اثر ہوا جتنا کہ وہ سمجھتی تھی کہ ہوگا۔ اس نے جو باتیں کر کے آپ کو شیشے میں اتار لیا، وہ سن کر تو میرے بھی آنسو نکل آئے تھے۔ مجھے بھی یقین ہونے لگا کہ اسے واقعی دل کا دورہ پڑا ہے اور یہ زندہ نہیں رہے گی۔ آپ اس کی بات مان کر سونے کے لیے چلے گئے تو میں نے گھبرا کر ماں سے پوچھا کہ امی ٹھیک تو ہو؟ وہ ہنس پڑی اور کہنے لگی، دیکھا تم بھی یہ داؤ سیکھ لو۔ اب اس کے کمرے میں جاؤ اور اسے رو کر کہو کہ میری امی کو مرنے سے بچا لو۔ میں نے اسے کہا کہ نہیں، جوان آدمی ہے، میں اس کے کمرے میں نہیں جاؤں گی۔ ماں نے کہا کہ وہ تجھے کھا نہیں جائے گا، اس نے چھیڑ چھاڑ کی تو بھاگ نہ آنا، بلکہ اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کرو۔ جاؤ، کوئی حرج نہیں، کل میں اسے تمہارا خاوند بنا دوں گی۔ میں نے ماں سے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کی ماں کو بلا لے۔ اس نے جواب دیا کہ اس کی ماں کبھی نہیں مانے گی، نکاح ہو گیا تو اس ماں کا باپ بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ میں آپ کے کمرے میں گئی اور میری ماں نے جو ڈھونگ رچایا تھا اس میں بھی شریک ہو گئی۔ میں نے آپ سے کچھ بھی نہیں چھپایا۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ مجھے بسا لیں یا دھتکار دیں، میں آپ کی بیوی ہوں اور پوری وفاداری کروں گی۔ مجھے چکر آ رہے تھے، یقین کرنے کو جی ہی نہیں چاہتا تھا کہ ایک عورت اس قسم کی اداکاری کر سکتی ہے۔ مجھے غصہ آنے لگا، لیکن پھوپھی کی بیٹی پر رحم بھی آنے لگا۔ میں اسی وقت اس کمرے سے نکل کر ماں کے پاس جا بیٹھا اور اسے اپنی دلہن کی سنائی ہوئی ساری بات سنا دی۔ ماں نے کہا کہ اب بھی اس لڑکی کو بیوی بنا کر رکھو گے جو اپنی ماں کے ڈھونگ میں شریک تھی اور رات کو تنہائی میں تمہارے کمرے میں چلی گئی تھی؟ یہ کبھی وفادار نہیں رہ سکتی۔
दगा इसके खून में है। तुम्हारे अब्बा जवानी में फौत हुए तो मैंने दिल में कसम खाई थी कि इस शख्स के बच्चे को सौतेले बाप के हवाले नहीं करूँगी। मैंने जवानी अपनी कसम में गाल दी। हालांकि तुम्हारे अब्बा ने मेरे साथ कभी अच्छा सलूक नहीं किया था। रिवाज के मुताबिक दूसरे दिन मुझे दुल्हन को उसके घर ले जाना था। मैं रात उसके कमरे में ना गया, माँ के कमरे में सोया। उसके साथ जो ट्रंक आया था वो ना माँ ने खोल कर देखा और ना ही मैंने। ये ट्रंक अगली सुबह इसी तरह उठवाकर मैंने दुल्हन को साथ लिया, गाड़ी में बैठा और उसे घर ले गया। फूफी हशाश बशाश थी। हशाश बशाश तो निकाह के फ़ौरन बाद हो गई और दिल का दौरा भी ख़त्म हो गया था। माँ ने मुझे बता दिया था कि फूफी के घर जाकर मुझे क्या करना है। मैंने वैसे ही किया। वहाँ पहुँचते ही फूफी से कहा कि मैं सिर्फ रस्म पूरी करने आया हूँ, कल सुबह लाहौर पहुँचना है और मैं 1 मिनट के लिए भी नहीं रुक सकता। जाते ही क्वार्टर या किराए के मकान का बंदोबस्त कर लूँगा और इसे ले जाऊँगा। माँ के साथ मेरी लड़ाई हो गई है, इसे वहाँ न भेजना। मैं इसे लाहौर अपने साथ रखूँगा। फूफी को मैंने बोलने की मोहलत न दी और उल्टे पाँव वहाँ से भाग आया। गाड़ी का कोई वक्त नहीं था। बसों के अड्डे पर गया और बस से अपने घर आ गया। अगर माँ मुझे ये हिदायतें ना देती तो मैं फूफी की बातों में आ जाता। मैं इतना चालाक कहाँ था। मैंने फिर भी माँ को राज़ी करने की कोशिश की और इसे कहा कि फूफी मुकदमा कर देगी, मगर माँ का रवैया बड़ा ही सख्त था। मैं अपनी नौकरी पर चला गया और अपने साथियों को सारी वारदात सुनाई। मैंने इन्हें कहा कि मुझे तो अब भी यकीन नहीं आता कि कोई औरत इतनी चालाक हो सकती है। मेरे एक बूढ़े साथी ने कहा कि मियाँ, दुनिया को समझने की कोशिश करो। तुम्हारी फूफी जैसी औरतों की हमारे माशरे में कमी नहीं। बुद्धू और सीधे साधे खाविंदों की बीवियों में से ऐसी भी होती हैं जो खुलूस नीयत से घर का कारोबार अपने हाथ में लेकर खामिद की इज्जत कायम रखती हैं, और ऐसी भी होती हैं जिन्हें ऐसे खामिदों से दिली तस्कीन नहीं होती और वह किसी न किसी बीमारी का बहाना करके डॉक्टरों और हकीमों के पास जाती रहती हैं। पीरों फ़कीरों से दुआएं और ताबीज़ लेने के बहाने इनके हुजरों में वक्त गुजारती हैं। अगर यकीन ना आए तो जाकर देख लो। इस किस्म की औरतें जिन पीरों की मुरीद बनती हैं वो खूबरू और हट्टे कट्टे होते हैं। ऐसी औरतें खाविंदों को अपना मुरीद बनाए रखती हैं। ये हंसमुख होती हैं, हर ढंग जानती हैं, अपने दुश्मन को भी आंसुओं से, जज्बाती बातों से और ज़बान की मिठास और झूठ से मौम कर लेती हैं। मुझे अपने साथी तरह तरह के मशवरे देने लगे। माँ के ख़त आते थे। उसने एक वकील के साथ बात कर ली थी। फूफी की बेटी के भी ख़त आते रहे। उसके ख़त बड़े दर्दनाक होते थे। मैं पिघल जाता था। वह हर ख़त में लिखती थी कि मुझे लाहौर बुला लो। मैंने उसे पहला और आखिरी ख़त लिखा जिसमें ये अल्फाज लिखे कि ये ड्रामा दादी के चहलम पर शुरू हुआ था। अब दुआ करो कि तुम्हारी माँ और मेरी माँ के चहलम ज़रा जल्दी हों। चहलम से जो बात शुरू हुई थी वो चहलम पर ही ख़त्म होगी, खा ये चहलम मेरी माँ का ही क्यों ना हो। मैंने लाहौर मकान लेकर अपनी माँ को बुला लिया। उसे मेरी फूफी ने परेशान करना शुरू कर दिया था। तकरीबन 1 साल गुजर गया। एक रोज़ मैं दफ्तर से छुट्टी करके घर गया तो ये देखकर चक्कर आ गया कि फूफी और फूफा मेरे घर बैठे थे। उन्होंने हमारे कस्बे के एक आदमी से मेरे घर का पता मालूम कर लिया था। वो एक बार लाहौर आया तो मेरे पास ठहरा था। फूफी और फूफा ये देखने आए थे कि इनकी बेटी इन्हें बताए बगैर मेरे पास तो नहीं आ गई। मेरी माँ फूफी की तबीयत साफ़ कर चुकी थी। मालूम हुआ कि इनकी बेटी 3-4 रोज़ से बमें, ज़ेवरात और कुछ रकम के लापता है। फूफी और फूफा चले गए। हम माँ बेटा इसके बाद अपने घर गए तो पता चला कि फूफी की बेटी ने एक आदमी के साथ दोस्ताना गांठ रखा था। वो लापता हो गई और पता चला कि वो आदमी भी लापता है। 2 महीने बाद ये आदमी वापस आया। उसने बता दिया कि लड़की उसके साथ गई थी और वो उसे पाकिस्तान के एक बड़े शहर में छोड़ आया है। यह खबर मुझे लाहौर में इस तरह मिली थी कि ये आदमी खुद ही मेरे पास आ गया। उसने मेरे साथ दोस्ताना बातें की और मुझे बताया कि शादी के बाद इस लड़की ने उसके साथ राह रस्म पैदा की थी। इस आदमी ने मुझे कहा कि मैं तलाक लिख दूं क्योंकि मैं इसे अपने घर तो ला नहीं रहा। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया और उसे तलाक लिख दी।
اس نے طلاق کی تحریر لے کر مجھے بتایا کہ میری پھوپھی نے اس سے 2000 روپیہ وصول کر لیا ہے اور کہا ہے کہ وہ اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لے اور وہ پولیس تک نہیں جائے گی۔ شادی شدہ عورت کو ورغلا کر لے جانا اور طلاق کے بغیر شادی کرنا جرم ہے۔ بہرحال پھوپھی نے 2000 کا سودا مار لیا اور میرا مسئلہ کسی کے چہلم کے بغیر ہی حل ہو گیا۔ میں اب اپنی ماں کی پسند کی بیوی کا خامد ہوں جو ہر لحاظ سے نیک اور سلیقہ شعار ہے، اور میں پھپھا جیسا بدھو خامد نہیں ہوں۔ پھوپھی نے میری آنکھیں اور میرا دماغ کھول دیا ہے۔